हम सब का रमजान ویلکم بیک بریک سے واپس پہ خوش آمدید ہم سب کے رمضان میں سلیم بھائی نے یہاں بیٹھا ہوں میں یہاں بیٹھا ہوں اور کھانے کے بعد تو میں نے کہا جی مجھے واپسی آ رہے تھے بریک سے مجھے جو کھانا پکا ہے اور کھانے کے بعد جو میری صحت کا راز ہے وہ یہ کہ مجھے صبر نہیں ہوتا مجھے کھانا پکنے کے بعد تو میں گھر کے اندر بھی میں وائف کو یہ اجی بھی بولتا ہوں گرم نہیں کر رہے یار ایسے لے آؤ اچھا وہ تو فریج سے نکال رہا گرم کر رہے ہو یہ کر رہے ارے نہیں بھائی بس لے آؤ تو ٹھنڈے اکثر میں ٹھنڈی چیزیں کھا لیتا ہوں دمی کیا جمی ہوئی دال کھا لیتا ہوں ویسے جب تو آج پتا آپ کو آئلی دور ہے جمتی تو نہیں ہے چیزیں پھر بھی میں ٹھنڈے کباب کھا لیتا ہوں کیوں اور گرم کرے جب تک پتہ نہیں لیکن آپ کو پتا آج رمضان ہے اس وجہ سے ہم آپ کو ابھی بھی کھلا بھی نہیں سکتے افطار کے بعد یہ بھی ایک صبر کی بات ہے نا یہ صبر تو ہے اسی چیز کا رمضان میں نہیں سوچتا اکثر لوگ مفتی صاحب سے میں پوچھوں گا یہ بات کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی روزے دار کے سامنے بہت اچھی بات ہے نہیں پیو نہیں کھاؤ لیکن اگر وہ صابر ہے آدمی تو اس کی تو یہی بات اسی بات کا روزہ ہے کہ میرے سامنے پکوڑے تلے جا رہے ہیں یا کھانا کھایا جا رہا ہے لوگ کھا رہے بریانیاں کھا رہے ہیں روزے کی حالت میں گزار لوگ کھا رہے ہیں اور میں صبر کر کے بیٹھا ہوں تو میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کا مجھے اجر دے گا نا کیا کہتے ہیں دیکھیں یہ جو سامنے والا آپ کے سامنے کھا رہا ہے نہیں میں معافی میں بات اپنی پوری سمجھا نہیں سکا سامنے ہوٹل ہے میں یہاں بیٹھا ہوں میرے سامنے ہوٹل ہے میرے سامنے کھانا پک رہا ہے یہ ہو رہا ہے وہ رہا ہے لوگ کھا رہے ہیں پی رہے ہیں رمضان کا ہاں بعض لوگ ضروری تھوڑی ہے یہ کوئی ہم زبردستی تھوڑی کہ روزہ رکھے لوگ کھا رہے ہوتے کھا رہے پی رہے ہوتے یعنی رمضان کے مہینے میں جی جی احترام رمضان کے حوالے سے ہے کہ آپ کا گزر ایسی جگہ سے ہو رہا ہے جہاں پر ایک ہوٹل ہے وہاں پہ لوگ جو ہے ٹکا بوٹی یہ چیزیں کھا رہے ہیں وہ جن کا روزہ نہیں ہے جن کا روزہ نہیں ہے آپ دیکھ رہے ہیں اور صبر کر رہے ہیں تو آپ کو اجر ملے گا یا نہیں تو ہم پہلے بعد میں اجر کی بات کریں گے پہلے ہم دیکھتے ہیں وہ لوگ جو اعلانیہ رمضان کے اندر کھا پی رہے ہیں ان کے بارے میں شریعت مطہرہ کیا کہتی ہے تو یاد رکھیے کہ رمضان کے اندر اعلانیہ کھانا پینا ناجائز و حرام ہے اگر حکومت اسلامیہ یعنی یہ کام حکومت کا ہے وہ ان کو جو ہے پابند کریں اور ان کے لیے سزا تجویز کریں یعنی فقہا نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ جو اعلانیہ بے حرمتی کرتا ہے اس کو حکومت سزا جو ہے موت کی بھی دے سکتی ہے اچھا لہٰذا ان لوگوں کے لیے قابل تشویش ہے کہ وہ اعلانیہ ایسا عمل کیوں کر رہے ہیں ہاں اگر ان کے ساتھ کوئی مجبوری ہے کوئی مرض ہے کسی عذر کی بنا پر ہے تو وہ کھا سکتے ہیں لیکن تنہائی کی حالت میں ٹھیک اب رہی شکیل بھائی کی بات کہ انہوں نے دیکھا انہوں نے صبر کیا میں کو اس کا میں تو یہ کہوں گا کہ وہ راستے ہی چینج کرتے کیونکہ جس کے اندر منہ میں پانی آتا ہو نا کہ جہاں یہ کھانے پانی پکتے میں جاتے اب آپ جو ہے راستہ چینج کر لیں گے سینجی ختم ہوگی پھر زیادہ سینجی لگے گی جی جی ہاں تو اب یہ کیا ہے کہ انہوں نے جب دیکھا تو واقعی انہوں نے ایک صبر کیا کیونکہ دیکھیں رمضان ایسا مہینہ ہے کہ صبر کرنے کا جو اجر اللہ نے رکھا ہے اللہ نے فرمایا ہر چیز کی جزا میں دے دوں گا سوائے روزے کے اللہ اکبر کیا بات ہے سبحان یعنی روزے کی جزا اللہ نے فرمایا وہ میں جزا خود دوں گا میں جانتا ہوں اور کوئی نہیں جانتا بالکل اس میں کوئی شک نہیں اس کے لیے میں ایک واقعہ کوٹ کرتا ہوں جو سمجھنے کے لیے بہت ہی آسانی فراہم کرے گا کہ محمود نے ایک مرتبہ کہا اپنے دربار کے اندر بھرے مجمع کے اندر جو جس چیز پہ ہاتھ رکھ دے اس کی وہ چیز ہے اب کسی نے جا کر کسی چیز پہ ہاتھ رکھ دیا کسی نے جا کر کسی چیز پہ ہاتھ رکھ دیا کسی نے جا کر کسی چیز پہ ہاتھ رکھ دیا یعنی قیمتی اشیاء پہ لوگوں نے ہاتھ رکھنا شروع کر دیے لیکن جو محمود کا غلام تھا ایاز وہ گیا اور اس نے جا کر محمود کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ دیا کیا بات ہے سبحان اللہ اب لوگوں نے کہا کہ یار یہ ایاز تو دیکھو اتنا بے وقوف ہے اتنا نادر موقع ملا تھا آج تو امیر ترین انسان بن سکتا تھا اور آج بھی یہ بے وقوفی کر رہا ہے تو جب محمود نے ایاز سے پوچھا ایاز یہ کیا بات ہے تو ایاز نے کہا کہ بادشاہ سلامت انہوں نے صرف جس چیز پہ ہاتھ رکھا ہے وہ ان کو ملے گی لیکن میں نے تو آپ پہ ہاتھ رکھ گیا آپ مل گئے تو مجھے سب مل گیا کیا بات تو اسی طرح
روزے کے متعلق اللہ نے فرمایا کہ اس کی جزا میں دوں گا, اور جس کو رب مل گیا اسے کوئی چیز جو ہے اپنی جانب مائل نہیں کر سکتی. اچھا سر ایک اور بات میں معلوم کرنا چاہوں گا, آج کل کے بادشاہوں میں ایسا ہو جائے یاد رکھو کسی چیز پہ, تو میرے پاس تو بہت ساری چیزیں یاد رکھنے کے لیے. آپ تھوڑی سی کوئی یاد دہانی کرا دیں ہمیں, کون سی چیز آپ نے بہت اچھی طریقے سے دیکھ لی ہے؟ بہت ساری چیزیں یاد رکھنے کے لیے. ہاں کہاں کہاں ہاتھ رکھ دیا آپ نے؟ بتا رہا ہوں میں, کہیں بھی آ سکتے ہیں آپ. تو وہ اگر کوئی چوائس کے دیتے ہیں بادشاہ وقت, ہاں حاکم وقت, تو آپ کیا لینا پسند کرو گے مثال کے طور پہ؟ جیسے تو بتایا خالے کے وزیر اعظم وغیرہ بچیں گے نہیں, اگر ان کو یاد رکھ دی اس دور میں تو رکھ دیا تھا آپ رکھ تو دیکھیں. اچھا حاکم وقت تو دور کی بات ہے, کسی منسٹر پہ ہاتھ رکھ سکتے ہیں, کونسلر پہ ہاتھ رکھ سکتے ہیں, والا دور چل رہا ہے. ہاں جی سب سے زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم پیار نہیں کرتے اپنے محکموں سے. اچھا کیا کہیں گے اس ملک کے حوالے سے, کس طرح اس طرح کی جائے؟ آپ تو میرے خیال کے کہتے ہیں ہر حوالے سے نمائندگی بھی کرتے ہیں, اور اکثر اپنے پروگراموں کے اندر بھی کوئی نہ کوئی نصیحت آمیز چیز کوئی نہ کوئی لے کر چلتے ہو کہ یار اس طرح کی چیز ہو جائے, اس طرح کی چیز ہو جائے, لیکن اس کا رزلٹ ہمیں پتہ ہے کہ نہیں آتا. اور رزلٹ اگر ہم چھوٹا چھوٹا سا بھی ایک قطرہ گرتا بھی جاتا ہے تو وہ پتھر کے اندر بھی سوراخ کر دیتا ہے. تو آپ کی جو پریکٹس ہے, یہ جو آپ کا انداز ہے, تو آپ کیا سجیشن دیں گے حکومت کے حوالے سے یا اس کے حوالے سے رمضان کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دنیا بھر میں آپ کو پتہ رمضان جب آتا ہے کوئی بھی تہوار آتا ہے خاص طور پہ مذہبی, تو ریٹ پرائز لسٹ جو ہوتی ہے وہ ہاف ہو جاتی ہے, اور الحمدللہ ہمارے یہاں ڈبل ہو جاتی ہے. ڈبل سے اس چیز پہ خاص طور پہ گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ ہمارے اس ماہ مقدس کے اندر تو کم از کم ریٹ تو ہاف کریں, اور جتنے چھاپے آپ لگتے ہیں کوئی فائدہ. ابھی آپ والی بات نہیں, یہ وقتی طور پہ ڈی سی او آتے ہیں, اسسٹنٹ کمشنر آتے ہیں, بس دو منٹ دو منٹ کے لیے میڈیا آتی ہے, وہ گئے اور پھر شروع. کوئی پراپر ہمارا سسٹم نہیں ہے. سسٹم جب تک نہیں ہوگا کوئی کام نہیں چلے. ہم ابھی تک اپنے جو دنیاوی قانون اس پہ نہیں چلے, شرعی قانون پہ کیا چلیں گے ہم لوگ؟ ہم دنیاوی قانون ہم سگنل ہی تو کی پابندی نہیں کرتے, لیکن یہی باہر ریڈ ہوتی ہے تو ہم جاتے ہیں, گرین پہ تو ہم رک بھی جاتے شاید, ریڈ پہ چلنا شروع کر دیا دفعہ پر, کون دیکھ رہا ہے؟ لیکن یہی اب اگر آپ ملک سے باہر جاتے خوف ہے, ان کے لا کا خوف ہوتا ہے کہ نہیں بھائی یہاں تو کوئی شورتا آ جائے گا, یہاں تو پولیس آ جائے گی پکڑ لیں گے ہمیں, اور یہاں تو ہماری کوئی ریسورسز بھی نہیں ہے, یہاں تو میرا کوئی بھائی جاننے والا کوئی پولیس والا نہیں ہے, میرے کوئی بھائی لوگ نہیں ہے کوئی جاننے والے, کوئی پارٹی والے جاننے والے, کوئی سیاسی لوگ میرے جاننے والے نہیں ہے. ماں وہ خوف ہوتا نہیں یار, یہاں تو چھوڑا ہے وہاں, تو ایک ہی رو میں کھڑے ہو کے محمود بھائی, باقی ایک ہی رو میں کھڑے ہوتا ہے, پھر جیسے ہی فلائٹ پاکستان کے ایئرپورٹ پہ اترنے والی ہوتی تو پھر وہی والی ساری چیزیں دوبارہ گٹکا تھوکتے ایئرپورٹ سے نکلتے گٹکا تھوکیں گے. ہاں یہ وہاں چیزیں ہیں نہیں, سب سے پہلے گٹکا پان نسوار یہ سب ایئرپورٹ سے نکلتے کرتے ہیں, یہ ہمارا ملک ہے, ہمارے کون ہمیں روکے گا؟ عزیز خرقے صاحب آپ کیا فرمائیں گے اس حوالے سے کہ رمضان کے حوالے سے کیسے رمضان گزر رہے ہیں, کیسے رمضان ہونا چاہیے ماضی کے رمضان میں اور ابھی کے رمضان میں, بچپن میں کا رمضان؟ جی سلیم بھائی رمضان میں مبارک تو ویسے الحمدللہ بہت احترام کے ساتھ گزارنے چاہیے, اور کوشش یہی ہونا چاہیے کہ کوئی روزہ چھوٹے نہیں, چونکہ اس روزے کی فضیلت یہ ہے رمضان کے روزے کی کہ اگر ہم ساری زندگی بھی اگر نفلی روزے رکھتے رہیں تو وہ رمضان المبارک کے روزے کی برابری کر ہی نہیں سکتے, تو اس میں تو یہ ہونا چاہیے کہ روزہ نہ چھوٹے. اور پھر اس میں یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ صدقات و خیرات ہونے چاہیے, جتنی جس کی بھی سکت ہے, جتنی ہمت ہے, جتنی وہ کر سکتا ہے اس میں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ صدقات کے بدولت انسان پر سے مشکلات کو ٹال دیتا ہے, بڑے اللہ تعالیٰ کرم فرماتا ہے, بے شمار معاملات ہیں. مفتی صاحب تشریف فرما ہے, چونکہ میں تو یہ ذرا سی بات عرض کر رہا تھا, تو اگر آپ کہیں تو ایک اور نعت شریف دو تین شعر پیش کرتا ہوں, دو تین شعر پیش کرتا ہوں نعت کے, اور یہ ہے اعلیٰ حضرت احمد رضا بریلوی کی نعت شریف, بہت مشہور زمانہ نعت ہے, دو تین شعر پیش کر رہا ہوں. کہ سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی,
اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اور غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کے ہیں غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کے ہیں بے قصوں کا سارا ہمارا نبی بے قصوں کا سارا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی بس میں یہ عرض کروں گا کہ جو لوگ روزہ نہیں رکھتے ہیں ان کو کم از کم روزے کا احترام کرنا چاہیے بہت بڑی فضیلت ہے روزہ اگر نہیں ہے کم از کم احترام ہی کرنا ہے بڑی نوازش بات ہوں یہ عقیقے کے حوالے سے بات کرنی ہے کہ 7 دن کے اندر عقیقہ کر لینا چاہیے اور جو نہیں کرتے اور لڑکے کا عقیقے کے بارے میں 2 اور لڑکی کے عقیقے کے بارے میں 1 یہ اس کی کیا لوجک ہے ذرا سے یہ ہمیں اصل میں ایک بڑی اچھی بات کی تمہارا موقع ملے نہ ملے جن کا عقیقہ مجھے نہیں یاد اچھا میں نے پوچھا بھی نہیں والدین سے اپنے ان کا ہو گیا انتقال یہ بھی آ جائے گا انتقال ہو گیا ان کا ظاہر کافی عرصے پہلے مجھے یاد نہیں کہ میرا عقیقہ ہوا تھا یا نہیں ہوا اس سلسلے میں کیا کیا اب میں بھائیوں سے پوچھتا ہوں ان کو بھی یاد نہیں تو ایسے کی صورت میں کیا کچھ یہ بڑے کوئی رائے نہیں ابھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عقیقہ 7ویں دن کیا جائے اگر کوئی شخص کسی وجہ سے 7ویں دن نہیں کر پاتا ہے مالی معاملات کے لحاظ سے یا کوئی اور وجوہات کی بنا پر تو اس کے لیے شریعت نے یہ اس کو آسانی دی ہے کہ وہ کوئی سے بھی جو ہے 14ویں دن 21ویں دن یا جس دن وہ پیدا ہوا ہے اس سے پچھلے والے دن وہ عقیقے کی نیت سے کر لے تو اس کے عقیقے کی سنت ادا ہو جائے گی یعنی بالفرض اگر کوئی شخص ہفتے کو پیدا ہوا ہے اس کا عقیقہ نہیں ہوا تو اب وہ عقیقہ کرنا چاہتا ہے تو اب وہ جمعے کے دن عقیقہ کرے گا تو یہ سنت ادا ہو جائے گی جیسا کہ شکیل صاحب نے کہا کہ ہمیں یاد نہیں کہ ہمارا عقیقہ ہوا ہے یا نہیں ہوا جن سے پوچھنا تھا وہ لوگ بھی دنیا سے جا چکے ہیں تو اب مستحب ان کے لیے یہ ہے کہ عقیقے کی نیت سے دن ان کو جو جس دن یہ پیدا ہوئے ہیں اس سے 1 دن پہلے کے دن کو یہ اختیار کر کے کر لیں گے تو یہ سنت ادا ہو جائے گی دوسرا سوال آپ نے جو کہا حضرت ایک اور سوال اسی کے اندر کیونکہ شکیل بھائی کی بات کے حوالے سے اگر مثال کے طور پہ جیسے شکیل بھائی نے بولا کہ میں نے بھائی سے پوچھا کسی سے پوچھا اگر کسی کو ان کی ڈیٹ بھی یاد نہیں ہے برتھ کیونکہ آج کل ڈیٹ آف برتھ بھی کیونکہ اب تو ماشاء اللہ اب تو سارے کے سارے پہلے چینج ہو جاتا تھا اب کیا کہتے ہیں شناختی کارڈ کے حوالے سے اس کے حوالے سے بہت ساری پرابلم آتی تھی جو ماضی کے لوگ ہیں انہوں کو ڈیٹ بھی پتا نہیں وہ تو کہتے 27 رمضان کو پیدا ہو گئے تھے 26 کو ہو گئے تھے 25 کو ہو گئے تھے یہ اس حوالے سے کیا فرمائیں گے ہاں اب اگر کسی شخص کو اپنے ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں یا ایسے لوگ بھی نہیں معلوم ہیں جو یہ جانتے ہوں تو اس کے لیے یہ ہے کہ غالب گمان کر لے کہ میرے اندازے کے مطابق میری پیدائش اس دن ہوئی ہے یا اگر اس کا اندازہ بھی نہیں ہے تو وہ کوئی سا بھی دن اختیار کر کے عقیقے کی سنت ادا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے عقیقے کو قبول فرما لے گا آمین
دوسرا آپ نے جو سوال کیا کہ بچے کے لیے یعنی لڑکے کے لیے دو بکرے یا بکریاں ہوتی ہے اور لڑکی کے لیے ایک ہوتی ہے تو کہ یہ ضروری ہے, تو اولاً تو یاد رکھیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لڑکے کے لیے دو بکرے کرنا اور لڑکی کے لیے ایک بکری کرنا مستحب ہے, لیکن اگر کسی شخص کے پاس گنجائش نہیں ہے یعنی استطاعت کم ہے تو اب اگر وہ لڑکے کے لیے ایک بکرا یا بکری بھی کر لے گا تو بھی عقیقے کی سنت ادا ہو جائے گی. اسی طرح لڑکی کے لیے اگر بکرا یا بکری ان میں سے کوئی ایک بھی کر لے گا تو بھی یہ سنت ادا ہو جائے گی. اگر کوئی صاحب حیثیت ہو وہ ایک بکری بھی نہ دے سکے پھر اب کیا ہے؟ کوئی شخص ہے جو ایک بکری بھی نہیں دے سکتا ٹھیک, تو اس کے لیے شریعت نے یہ چھوٹ دی ہے کہ جب اس کے پاس مال آ جائے ٹھیک ہے تو وہ یہ سنت ادا کر سکتا ہے. آسان اس کے لیے یہ ہو جائے گا جب قربانی کے ایام آتے ہیں ٹھیک ہے, تو وہ ایک حصہ جو ہے عقیقے کی نیت سے شامل کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے حقیقے کو بھی قبول فرما لے. حضرت ایک اور سوال, ضروری ہے کہ بکرا ہی یا بکری کرے؟ اگر شادی وغیرہ کے حوالے سے کوئی وہ جانور لیتا ہے جس میں سات حصے ہوتے ہیں تو اس حوالے سے کیا فرماتے ہیں آپ کہ شادی کے اس جانور کے اندر بھی عقیقہ کی نیت کر کے کیا جا سکتا ہے؟ ہاں یہ آپ کا سوال بہت نفیس ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے ولیمے کے جانور کے اندر ہو گیا یعنی بچیا کے اندر, اب اگر اس کے اندر عقیقہ کرنا چاہے تو جی ہاں ایک بچیا کے اندر سات عقیقے ہو سکتے ہیں, لہذا بچیا کے اندر یا بچڑے کے اندر کوئی اپنا حصہ عقیقے کا شامل کرے گا تو اس کا عقیقہ ادا ہو جائے گا. قربانی کے جانور میں تو بالکل عقیقہ نہیں ہوگا؟ نہیں نہیں, قربانی کے جانور میں بھی عقیقہ ہو جائے گا. اگر کوئی شخص قربانی کرنا چاہتا ہے, جیسے آپ اپنے لیے جانور لے کر آئے ہیں, آپ نے ایک حصہ اپنی قربانی کا نکال دیا, ایک حصہ اپنی زوجہ کا نکال دیا, اور ایک حصہ آپ نے اپنے عقیقے کا ڈال دیا اور ایک اپنی زوجہ کا ڈال دیا, تو آپ کا عقیقہ بھی ہو جائے گا اور قربانی بھی ہو جائے گی. ماشاءاللہ, تو اس کا مطلب یہ کہ دیکھو ہمارے دین کے اندر شکیل بھائی بہت زیادہ سختی نہیں رکھی, جس طرح آپ نے ایک سوال کیا کہ کہتے اگر جس کے پاس پیسے بھی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے تو اللہ پاک نے سارے اسباب بنا کے رکھے اور سارے کے سارے زبردستی تو ہے نہیں نا, زبردستی ہے نہیں تو ابر کا دین ہے نہیں. ہاں مجھے یقین ہے کہ آپ جلدی سے اپنا عقیقہ کر لیں گے. اس کے بعد عید کے بعد مشکل ہے یار, دیکھو زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں, کوشش کرو کہ عید کے بعد ہی کر دیں جب اللہ تعالیٰ توفیق دے گا انشاءاللہ. تو وہ لیکن یہ بھی کر سکتے ہیں, ان کے لیے یہ بھی ہے کہ ابھی جو انہوں نے کہا افطار کرانے کا تو ایک بکرا لا کر عقیقے کی نیت سے اور اس کا کھانا جو افطار والوں میں تقسیم کر دیں. ارے وہ افطاری کے چکر میں ہی ہے, کھانا کھلانے کے چکر میں نہیں ہے, بڑھانے کے چکر میں ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. تو اچھا سر, اولاد کے حوالے سے ایک سوال ہے کہ ماں باپ کے حوالے سے اگر آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے چار بچے ہیں اور وہ تھوڑا سا امتیازی سلوک کرتا ہے, ایک کے ساتھ تو بہت پیار و محبت سے پیش آتا ہے اور ایک کے ساتھ تھوڑا سا صحیح طریقے سے پیش نہیں آتا, اس حوالے سے کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی روشنی میں ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اولاد سے امتیازی سلوک کرنا یہ جائز نہیں ہے, یعنی آپ اپنی اولاد کے لیے لے کر آئے ہو تو تمام میں مساوی تقسیم کریں, برابری کے ساتھ تقسیم کریں. اگر آپ کسی کو دیتے ہیں کسی کو نہیں دیتے ہیں یا کسی کو زیادہ دیتے ہیں کسی کو کم دیتے ہیں تو یہ ایک دوسرے کی حق تلفی ہوگی اور اللہ کی بارگاہ میں اس کا جواب دینا پڑے گا. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اپنی اولاد کے اندر بھی, کہ بعض لوگوں میں یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے کہ وہ امتیازی سلوک کر رہے ہوتے ہیں, یہ نامناسب ہے, بلکہ اللہ کے رسول کی تعلیمات تو یہاں تک ہے کہ جب تم گھر میں آؤ, کیونکہ عموماً جو ہے بچیوں کے ساتھ یعنی بیٹیوں کے ساتھ لوگوں کا رویہ بیٹوں کے مقابلے میں بہتر نہیں ہوتا, تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے یہ ملتا ہے کہ پہلے بیٹیوں کو تقسیم کرو تاکہ ان کی دل آزاری نہ ہو. تو معلوم ہوا کہ امتیازی سلوک کرنا یہ ناروا ہے اور یہ جائز نہیں ہے, اس سے ایک دوسرے کی حق تلفی ہوتی ہے اور ایک دوسرے کے دلوں میں رنجشیں پیدا ہوتی ہے, لہٰذا ہمیں ان باتوں سے گریز کرنا چاہیے. شکیل صاحب آپ کی طرف آتا ہوں, ماشاءاللہ ایسے بہت سارے کردار آپ نے کیے, بہت ساروں کی نقلیں بھی کی, بہت سارا کوئی ایسا ایک آئٹم بھی ہمیں سنا دو, کیونکہ میرے ناظرین افطار کے وقت قریب سے قریب تک آتے جا رہے ہیں اور میں چاہوں گا کہ وہ بچے بھی جو دیکھ رہے ہیں اور خاص طور پہ آپ سے بڑی محبت کرتے ہیں, آپ سے بڑا پیار کرتے ہیں,
تو وہ چاہیں گے کہ کچھ تھوڑا سا چلو چلو جلدی سے چینل کی طرف, کیونکہ جس نے بھی ابھی ہمارے چینل کو جوائن کیا ہو, شکیل صاحب بیٹھے ہوئے, ابھی کچھ نہ کچھ تخلص. اصل میں میرا جو ساتھی ہے, پارٹنر ہے ذاکر مستانہ, وہ اصل ہم نے 20-25 سال پر جب جوڑی بنائی تھی تو ایسی قسم کھائی تھی, آئٹم الگ نہیں کریں گے کہ الگ کبھی کیا, اور یہاں بھی انہوں نے آنا ہے میرے بعد, مطلب وہی آئیں گے تو وہ آپ کے ان کو بھی اکیلے ہی بٹھائیں گے تو ہاں, تو وہ بھی ایسی ستائی باتیں کریں گے, کیونکہ ہم نے کچھ قسمیں کھائی ہوئی ہے, ہاں جو بہت بڑی قسم کھائی ہوئی, تو وہ الحمد للہ وہ بڑے کارآمد چیز ہے ہمارے لیے جو چلتی ہے, لیکن بہرحال وہ گورنمنٹ کا اپنا جز ہوتا ہے, اپنا ہوتا ہے جب تک وہ اس کا جو ماحول نہ ہو, اور تو وہ اس حساب سے مزہ بھی نہیں آتا. اچھا کوئی ایک دو جملے جو کیا کہتے ہیں بڑے ہنسنے کے ہو, ہنسانے کے ہو, یہ تو کر سکتے بھلے, ٹھیک ہے آپ کی جو ہاں تو وہ کوئی ایسا جو ہمارے وہ سارے بچے جو ابھی ابھی آ کے بیٹھے قریب قریب ہمارے چینل کے, ان کو ذرا سا سنا دیجیے گا. جی پر میں ایک بادشاہ کی کہانی سناؤں آپ کو. ہمارے محلے میں ایک بادشاہ تھا, ہمارے محلے میں تھا. اچھا آپ کے محلے میں بھی بات تو یہ دیکھا, ہمارے محلے میں بادشاہ تھا, یہ کیسے عجیب بات ہے کہ ہمارے محلے, چلو بچے ہیں اور سارا برداشت کر لیں. دوسری بات دیکھیں, اس کی پان کی دکان تھی, اچھا وہ بھی برداشت کر لیتے. چلو تیسری بات دیکھیں, اس کا نام بادشاہ تھا, ٹھیک ہے یہ بھی کر لیتے. اس کا نام بادشاہ رمضان ہے نا جی, اس کے چار بیٹے تھے. میں سبق دے رہا ہوں, ایک سبق بڑا اچھا, کامیڈی کی بات نہیں کر رہا, میں سبق ایک بتا رہا تھا آپ کو, یہ بڑا اچھا ہے کہ وہ چاروں بڑے مل کے رہتے تھے, وہ بہت مل کے, اس میں آپس میں اختلاف پیدا ہو جاتا ہے, جدا ہو جاتے ہیں وہ لوگ, لڑائی ہو جاتی ہے, باپ کے پاس پہنچتے ہیں, باپ انہیں جھاڑو کا جھاڑو دیتا ہے, وہ آپ نے سنی ہوگی مثال, جھاڑو ایک ساتھ دیتا ہے کہ یہ بہت سارے تنکے اکٹھے کر کے دیتا ہے کہ یہ رکھو, بہت سارے تنکے ذرا توڑو آپس میں, کسی بھائی سے وہ نہیں ٹوٹتے, تو ان کو جدا کر کے وہ ایک ایک دو دو کر کے دے دیتا ہے ان کو کہ اب ذرا توڑو, جس کے بعد جاتا ہے توڑ دیتا ہے. تو اتنا اگر مل کے رہو گے, ایک ساتھ رہو گے تو آپ کو جدا نہیں کر سکتا, الگ نہیں کر سکتا, اگر آپ بکھر جاؤ گے تو جس کا دل چاہے گا آپ کو توڑ دے گا, مروڑ دے گا, پھینک دے گا. بہت اچھی بات ہے, ہم نے یعنی جوڑ کی بات بنانے کی, اور کہتے ہیں کہ اگر جوڑ ہوگا تو واقعی سب چیزیں ہوگی, مل کے رہیں, مل کے رہیں, مل کے رہیں گے, مل کے رہیں گے تو ٹھیک ہے. اور یہاں ناظرین مجھے اشارہ ہو رہا ہے بریک کا, مجھے بریک پہ جانا ہے. ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک, اس یقین کے ساتھ کہ آپ ہوں گے ہمارے ساتھ, ہم تو ہیں ہی آپ کے ساتھ, ملتے ہیں چند لمحوں کے بعد. ہم سب کا رمضان.